شکر گزار ہوں سیرت کمیٹی کا، تمام ذمہ دارات کا، تمام عہدیدارات کا، خواہ جن جن حضرات نے اس خوبصورت مجلس کو سجانے میں اپنا حصہ ڈالا، اللہ پاک سب کی خدمات کو اپنے بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے۔ میں دیکھ رہا ہوں آپ لوگوں کے ماشاء اللہ چیئر کا انتظام کیا گیا ہے اور آپ کو دیکھیے بہت اعلیٰ انتظام کیا گیا ہے۔ ہمارے کراچی میں اکثر یہ رواج ہوتا تھا، لوگ زبردستی بسوں میں ڈالے جاتے تھے اور لا کے کانفرنسوں میں بٹھا دیتے تھے، کیا آپ کے ساتھ بھی کوئی معاملہ نہیں؟ ایسا تو نہیں ہے نا؟ نہیں، دیکھ رہا تھا ماشاء اللہ ہمارے بھائی یاسر صاحب بہت خوبصورت انداز میں مختلف موضوعات پر کلام پڑھ رہے تھے، اتنی بات میں بندہ چیئر پہ بیٹھ کے وی آئی پی ہو جاتا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ صرف نبی کی محبت میں آئے نا، صحابہ کی محبت میں آئے ہیں نا، اور یہ آپ کا سالانہ تقریب ہے۔ سالانہ تقریب ہے، ہم نے بزرگوں سے سنا کہ ہر عبادت کو آخری عبادت سمجھ کے کیا کرو، چونکہ اگلے لمحات تمہیں ملے نہ ملے کوئی خبر نہیں، اس لیے یہ آخرت، یہ محفل، یہ مجلس اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ پتا نہیں اگلے سال نصیب ہو نہ ہو، اتنی محبت سے محفل کو سنیں کہ ہر مہمان آئے تو اس کو پتا کرے کہ پاک ہو اور شوق اور ذوق رکھنے والوں کا مجمع۔ ایک دفعہ میں چاہتا ہوں جتنے دل میں حضور کی محبت ہے ایک دفعہ سارے حضرات مل کے سبحان اللہ کی صدا بلند کریں۔ مجھے جو وقت دیا گیا ہے اسی وقت کے اندر، جو ہمارے میزبان کی طرف سے وقت مقرر ہے اسی وقت کے اندر میں اپنے کلام کو سمیٹوں گا۔ کلام کا آغاز کرتا ہوں ایک خوبصورت دعایا کریمات مناجات باری تعالی شیخ الاسلام حضرت اقدس مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکات معالی کے لکھا ہوا کلام کے چند اشعار، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ سے ان فضاؤں کو معطر کیجیے گا، اور ہو سکے تو میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا، پڑھیے ان شاء اللہ۔ سارے ہی نبی کے ثنا خواں ہیں، میں کہا کرتا ہوں ثنا خانے کے لیے آواز کا ہونا شرط نہیں ہے پیارے دوستو، محبت کا ہونا شرط ہے۔ ذرا دل سے محبت سے پڑھیں گے میرے ساتھ تو قیامت کے دن حضور کے ثنا خانوں میں آپ کا بھی نام آئے گا۔ آپ توجہ فرمائیے، آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ شیخ صاحب دامت برکات میں آ جاتے ہیں۔ مجھ کو پیشانی تو دہلی تنک لانے دے، مجھ کو پیشانی تو دہلی تنک لانے دے، مجھ کو ویل چیئر سے مفتی صاحب نماز پڑھنے جاتے ہیں، انہیں کہہ کر یہ کلام لکھا گیا۔ آپ دل کی گاڑی نماز کریں گے تو آپ کو مزہ آئے گا، آپ کہیں گے ذرا ہاتھ میں کھوج ہو جائے گا، میں نہ مجھ کو ان پر کے سمندر میں اتر جانے دیں، مجھ کو ان کے سمندر میں اتر جانے دیں، مجھ کو تو
کے ساتھ دل کی کیفیت اور نفس کو میں بیان کر رہا ہوں. رکوع میں نہیں جا سکتے, سجدے میں نہیں جا سکتے, اللہ والے کو کہ سجدوں میں کیا مزہ ہے. توجہ فرمائیے, میری چاہت ہے کہ تھوڑی اللهم صل على محمد.
انشاءاللہ ہم جائیں گے اور آپ جائیں گے, آپ کی پہلی نظر خانہ کعبہ پہ جائے آپ کا دل خود بول پڑے گا لگا دے, کوئی عام پتھر نہیں,
پتھر کو یہ فضیلت یہ مقام کیوں کر حاصل ہوئی؟ ذرا توجہ چاہوں گا میں، سب کی توجہ چاہوں گا، توجہ ہے، سب کی توجہ ہے، توجہ فرمائیے. پڑھوں گا کانفرنس کا نام ہے سیرت کانفرنس. محفل حمد و ناد ہو سیرت کانفرنس. میں کیا کہتا ہوں کہ محفل میں آؤ تو کچھ لے کے جاؤ، کوئی پیغام محفل لے کے جاؤ، نہ کہ صرف کان کا مزہ مار کے جاؤ. ایک کلام پڑھ رہا ہوں اس میں محبت سے درود شریف شامل کریں گے، محبت سے درود شریف پڑھیں گے، سارے پڑھیں گے اور فضاؤں کو معطل کریں گے. اللہم صلی علی سیدنا محمد. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد. پڑھیے اللہم محبت درود کا نظرانہ بلند آواز سے پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا محمد. سرکار کی سنت، سرکار کی سنت، جو اپنا سرکار کی سنت جو اپنائے ہوئے ہیں تو جو بنائے گا سرکار کی سنت، سرکار کی سنت، سرکار کی سنت جو اپنا سرکار
تو شاید کیا کرتے ہیں یہ انداز دیکھیے ایک دفعہ کہ سبحان اللہ یہ چاند یہ سورج یہ چاند یہ سورج یہ چاند یہ سورج چمکتے ہوئے تارے یہ چاند یہ سورج چمکتے ہوئے تارے رخ تارے نبی کے رخ تارے نبی کے شرما میرا گمان ہے آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا لیکن شعر سننے کا حق ادا کیجیے گا جہاں شعر کمپلیٹ ہو پتا چلے کہ ہوا کے زیادہ میں شعر سنا ہے اور ہاتھ اٹھا کے طوفان لگا سدا لگا دیں گے وہ ہاتھ اٹھائے جائے اور کہنے کا ہر مومن
ایماندار سے نافرمانی کرے تو جہنم کے قریب پہنچ جاتے ہیں، جہنم میں جانے کا ڈر ہوگا۔ کیا تو امہات مومنین پر بکواس کر کے جنت کا طالب جان رہ سکتا ہے؟ اپنے ایمان کے ساتھ میں تمہارا یہ شعر پڑھتا ہوں، برا جو ماں کو کہتے ہیں وہ کہنا ہے، آپ آسمان کہنا ہے، وہ جنت جانے کے لیے چلے گو
کتنے نئے نئے فرقے آپ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ ہر دن کوئی نہ کوئی سلسلہ آ رہا ہے، لیکن جو فیصلہ اٹل ہے وہ اٹل ہے۔ سوچ پر لائے گا ہو
تشریف دار لائے ہیں. اب میں آخری شعر پڑھاتا ہوں, آخری شعر سرزمین انگلینڈ جیسے سرزمین پر میں کلام کر رہا تھا, ایک داڑھی منڈا شخص آیا اور وہ جہاز کا پائلٹ آیا. ہاں ہمارا بھارت پتا نہیں, لیکن وہاں کا آیا آیا کمپلیٹ میں سننے کے بعد وہ جو جھنجی صاحب کے بارے میں وہ کلام میں نے سنا تھا. برطانیہ سے جو جہازوں کا جو پائلٹ ہے کہاں کہاں یہ میسج پڑھیے اخلاص کی بات اللہ اللہ کو دیکھتا ہے اور پوری دنیا میں یہ پیغام گیا. شاید شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اسی لیے کہا تمام سینئر کمیٹی کے انتظامیہ کا, تمام معاملین حضرات کا تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں. اللہ پاک کے حضور دعا ہوں, اللہ پاک اس خوبصورت مجلس کو اللہ پاک اپنے بارگاہ عالی میں قبول و منظور فرمائے. آپ کا نام بیٹھنا وقت کو سخت کرنا اپنے بارگاہ عالی میں اللہ پاک قبول و منظور فرمائے. مع السلامۃ, السلام علیکم و رحمۃ اللہ.